أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون سورة عراف آیت سے نمبر 185 کیا انہوں نے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت میں اور ان چیزوں میں جو اللہ نے پیدا کی ہے غور نہیں کیا اور اس بات کا خیال نہیں کیا کہ عجیب نہیں کہ ان کی موت کا وقت قریب آ گیا ہو پھر قرآن کے بعد کون سی بات پر یہ لوگ ایمان لائیں گے صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا